बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद और इस प्रोग्राम में हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी हमारे साथ मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 10 अप्रैल साल 2021 और आज हफ्ते का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम आलमीन का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर अरबों खरबों दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोतो शो का आज ये स्पेशल एपिसोड जो कि आपके फीडबैक पर मुश्तमिल होगा। आपके भेजे गए सवालात के जवाबात आज के प्रोग्राम में हम दादाजी से हासिल करेंगे। और उससे पहले प्रोग्राम में नए शामिल होने वालों के लिए मैं फीडबैक भेजने का तरीक़ेकार आपके साथ शेयर करता चलूँ। फेसबुक पर दादा पोतो शो का पेज मौजूद है। आप फेसबुक के सर्च बार में लिखिए दादा पोतो शो, हमारा पेज आपके सामने आ जाएगा, या आप डायरेक्ट लिंक से भी एक्सेस कर सकते हैं facebook.com/दादा पोतो शो ऑफिशियल। इस पेज पर हर प्रोग्राम से पहले फीडबैक पोस्ट मौजूद होती है जिसमें आपका फीडबैक मांगा जाता है या फीडबैक के लिए आपको इनवाइट किया जाता है। उस पोस्ट के अंडर आप कमेंट करके अपनी बात हम तक पहुंचा सकते हैं। यूट्यूब के जो कमेंट्स हैं, यूट्यूब के मैसेजेस या दीगर प्लेटफॉर्म पर आने वाले मैसेजेस को हम एंटरटेन नहीं करते। फेसबुक पर अपनी प्रेजेंस के लिए और फेसबुक पर मौजूद रहने के लिए फीडबैक हम फेसबुक से लेते हैं। जी दादाजी। हाँ, और इसके अलावा ये कभी कभी चोरी चोरी वो जो व्हाट्सएप का नंबर दिया हुआ है जी, उसके भी फीडबैक पढ़ लेता है अगर इस पोस्ट के ऊपर पूरा फीडबैक ना आया हो तो। जी ठीक है, लेकिन इस पोस्ट के ऊपर जो फीडबैक आप देंगे वो जल्द या बदीर पहले शामिल होगा प्रायोरिटी की बुनियाद। जी बिल्कुल दादाजी। ठीक है जी। मैंने कहा अरे एक और बात भी क्लैरिफाई कर दें। कुछ अहबाब पूछ रहे हैं कि चाइना में मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर दाखिला जो है वो उनके बच्चों को दस्तयाब हो रहा है, तो वो मतलब कि कहीं पे जनाब 14,000 या युआन जो है उनकी सालाना फ़ीस है, तो वो लेस करके तो 5,000 युआन कर रहे हैं। तो कितने का है? 24 रुपये का युआन है, 23-24 का। तो कितने हुए? 5,000 का मतलब है सवा लाख रुपया। 1.25 लाख रुपया साल का और 60,000 रुपया सेमेस्टर का। तो और वहाँ की वो कोई इतनी नामवर यूनिवर्सिटीज़ नहीं है। तो 4 साल के कितने खर्च हुए? 1.25 लाख वन टाइम है। हाँ, 60,000 1.25 लाख 4 दफ़ा है, साल का है। 4 साल का कोर्स है ना। बहुत पैसे हैं यार। ठीक है, तो अल्लाह का नाम है यार, अगर इतने पैसे खर्च करने हैं तो फिर वो कनाडा वाला ऑप्शन ले ले। 4 साल बाद बच्चे के लिए कनेडियन नेशनैलिटी तो कुछ बच्चों को मैंने चाइना भेजा था, 1 रुपया नहीं खर्च हुआ उनका। सिर्फ टिकट का खर्चा, आने जाने का जब दिल करे उनका, वो तो ज़ाती खर्चा है ना। आहो, लेकिन एजुकेशन पे ज़्यादा बात नहीं मैंने करने देनी। नहीं करने देनी, लेकिन ये है कि कोई अकल ਨੂੰ ਹੱਥ ਮਾਰੋ यार। कितने देखते हो ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ? ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ने ਤੁਹਾਨੂੰ अकल सलीम अता नहीं की। ਅਸੀਂ ਕਹਿ के मर गए, मेरा ब्लड प्रेशर हाई हो गया। ना बस मैं कह के मर गया यार कि इतने स्कॉलरशिप हैं। आप चाइना में बच्चे को लगाए ना, आप मामे लगते हैं उसके, उसका कैरियर है, उसे बनाने दें। ये वो वाले सारे अक्लमंद हैं जो कहते हैं कि मैं अपने बच्चे के लिए रास्ता मुंतखब करूंगा क्योंकि मैं हूं। आप पिछली नस्ल के आदमी हैं। अज़कार रफ्ता खर्च हो गए, नया दौर आ गया, बच्चे को फ्रंट से लीड करने दें। इकबाल एवं नहीं कह गया कि जवानों को पीरों का उस्ताद कर। वो ऐसे क्यों किया सी उन्हें? ठीक है, तो उनको कहें कि बेटा खुद ढूंढ और मिलेगा उसमें से। फहरिस्त फराहम करने का हमने ठेका लिया हुआ है। आप हमें ईमेल करें, हम आगे से आपको फहरिस्त फराहम कर देते हैं। बच्चे को लगाएं, बच्चे इसमें से ढूंढ, तेरे लिए इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने कुछ ना कुछ रखा हुआ है। और अगर पैसे खर्च करने का शौक है तो फिर कनाडा। अब फीडबैक एजुकेशन का नहीं पढ़ा जाएगा, आगे चलो। पहला सवाल मेरा है जी। शहर का हर मौजूद क्यों कहता फिर रहा है आपने अर्तगल देखा है? आपको देखना चाहिए। क्या क्या मतलब इस बात का? देखिए, पहले अर्तगरल जो है, और इससे पहले भी एक वो चल रहा था ड्रामा मेरा सुल्तान था, मेरा सुल्तान, और एक अब्दुल हमीद भी है। जी। अब मसला ये है कि इस्लाम पसंदों की और सेकुलरिस्टों की तुर्की के अंदर जंग की एक लंबी तारीख है। ठीक है, और जब खिलाफत ख़त्म की, खिलाफत उस्मानिया ख़त्म की अंग्रेज़ों ने, तो उसके बाद फिर जब से कमाल अतातुर्क बना, जिसने अरबी में अज़ान और अरबी में नमाज पढ़ने के ऊपर पाबंदी लगा दी। और तुर्की के जो लोग थे, अब भी आप उनके घरों में, पुराने देहात में चले जाएं तो वहाँ पे उन्होंने एक खुफिया कमरा ज़रूर बनाया होता है आज भी। वो खुफिया कमरे उस वक्त उनके घरों में वजूद में आए। इस्लाम शहरों से निकाल दिया गया। तांसो चिल्लर जो थी वो स्कर्ट पहनती थी। ठीक है, तो इस्लाम उन्होंने निकाल दिया शहरों से, लेकिन देहातियों ने उसे नहीं छोड़ा।
تو وہ پچھلے کمرے میں بیٹھ کے قرآن کی تعلیمات جاری رکھی انہوں نے, ٹھیک ہے, اگلی نسل تک منتقل کیا اپنی پوری اسپرٹ کے ساتھ. باہر نکل کے اگر وہ باہر یہ کام کرتے تو ان کو پکڑ کے پولیس پکڑ کے لے جاتی تھی اور پھر اس کا نام و نشان نہیں ملتا تھا. یعنی اس وقت جو تھے وہ حالات کمال اتاتورک کے دور میں, اس وقت حالات یہ قرآن پڑھنے کے اوپر وہ تھے جو آج کل جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ کوئی پوسٹ لکھنے سے ہو جاتے. ٹھیک ہو گیا, لیکن اس قوم نے پورا پہرا دیا. اب پھر آہستہ آہستہ کمال اتاتورک کا دیہانت ہو گیا, سورگ باشی ہو گیا. اس کے بعد پھر جو تھا وہ آہستہ آہستہ ان کا معاشرہ جو تھا, لوگوں نے شہروں میں کام کرنے دیہات سے آنا ہوتا ہے, تو دیہات کی سپلائیز آتی رہی مین پاور کی, اور وہ لوگ نچلی جگہ نچلے بزنسز, چھوٹے سبزیاں, یہ وہ کاروبار, مزدوری کے اوپر کریپ ان کرتے گئے. ٹھیک ہو گیا, تو وہ آہستہ آہستہ سامنے آئے. پھر وہاں کی سوسائٹی کی جو سیکولرسٹ تھے, کمالسٹ کہہ لیں ان کو, کمالسٹ کہا جاتا ہے, یعنی کمال اتاتورک کے ماننے والے, اور جو اسلام پسند تھے جس کو اس نے کرش کر کے رکھ دیا تھا ترکی بنتے ہی, ان دونوں کے درمیان ایک جنگ ہوئی. اور وہ جنگ فزیکل جنگ نہیں ہوئی, ٹھیک ہے, وہ جنگ کلچرل محاذ کے اوپر ہوئی. اور وہ جنگ چلتی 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 پھر یہاں پہ پہنچی کہ سیکولرسٹوں نے ڈرامے بنا کے تو عثمانیوں کی سلطنت کا مذاق اڑانا شروع کیا, خلافت کا. وہ ڈرامے وہاں پہ نشر ہوئے اور میرا سلطان ان میں سے ایک تھا. تو وہاں کے اسلامسٹوں نے ہار تو نہیں مانی, انہوں نے فناس اکٹھے کیے اور ارطغرل جیسے ڈرامے بنا کے ان کا جواب دیا. ٹھیک ہے, یہ ترکی کی انٹرنل لڑائی ہے, ان کے معاشرے کے دو طبقات کی. یہ ترکی کے معاشرے کے دو طبقات کی آپس کی لڑائی ہے, جس کے اندر آخر کار پھر اسلامسٹ جو تھے وہ تعداد میں, مقدار میں, شرح ریشو میں بڑھ گئے, وہ زیادہ تھے, تو انہوں نے ڈومینیٹ کرنا تھا, کر گئے. ٹھیک ہے, تو وہ ڈومینیٹ کر گئے. اور طیب اردوان جو ہے وہ ان کا ایک نمائندہ ہے. طیب اردوان کی ذات کے اندر 100 طرح کے کیڑے ڈالے جا سکتے ہیں, اور سیکولرسٹ کمالسٹ جو ہے وہ ڈالتے ہیں. تو ترکی کے میڈیا سے ہی اور ترکی کے اندر سے ہی آپ کو جو طیب اردوان کے خلاف آواز ملتی ہے وہ جو ہے وہ کمال کی آواز ہے. لیکن اس دوران وہاں پہ ایک انقلاب آ گیا, اور وہ انقلاب جو تھا وہ طیب اردوان کے اقتدار میں آنے سے پہلے آیا. ٹھیک ہے, اور ان کے درمیان چارٹر آف ڈیموکریسی ہو گیا. انہوں نے کہا آپ ہم سے لڑیں گے, ہم آپ سے لڑیں گے, لیکن یہ جو بندوق اٹھا کے چوتھے کے سال آ جاتے ہیں نا, ان کو نکالے, ان کی ایسی تیسی, یہ ہم کمالسٹوں نے کہا یہ ہم آپ کے ساتھ. ٹھیک ہے, اس پہ اس پارٹی کا اس سوسائٹی کا الائنس ہو گیا. تو پھر انہوں نے نکال با مارا نا, ابھی 8 جرنیل پچھلے دنوں پھر پھاڑ لیں کہ یہ بھی اس سازش میں شریک تھے. اور کمالسٹ اور سیکولرسٹ جو ہے وہ سینہ تان کے کھڑے ہوئے ہیں. اور فوج کو سپورٹ کہاں سے آئی؟ جی, فوج کو سپورٹ جو تھی وہ مولوی سے ملی, فتح اللہ گولن سے ملی. اوکے, فوج کو سپورٹ ہمیشہ مولوی سے ملتی. ٹھیک, کمپیریزن کر رہا ہوں دونوں, میں ترکی کی سوسائٹی کی بات کر رہا ہوں. آپ اسے کہیں پاکستان پہ منطبق نہ کر لیں, کار بھی لیں تو ساڈا کی ہے. گولن وہاں کا جماعت اسلامی ہے. اوکے, ابھی دو طبقات کی جنگ ہے اور ہم تو کلچر امپورٹ کرنے میں ماہر ہیں. ہم چارٹر آف ڈیموکریسی پہلے گھر بیٹھے جمہوریت مضبوط نہیں کی. ٹھیک ہے, تو دیکھیں اپنا اس کا بھائی جو ہے رجب طیب اردوان کا بھائی جو ہے وہ آج بھی سبزی کا ٹھیلا لگاتا, موجودہ دن کے اندر بھی سبزی کا ٹھیلا ہی لگاتا ہے. اچھا, یہ اسی طرح کی غلط فہمی دو طبقات کی جنگ سے ہمیں ہو گئی ہے جیسے ہم ایران اور سعودی عربیہ کی لڑائی کو اسلام اور کفر کی جنگ سمجھ بیٹھے ہیں. نہیں, یا مطلب کہ ہم اس کو کچھ اور نام دے دیتے ہیں, حالانکہ وہ بڑے بڑے معقول لوگ ہیں. اب میں آپ کو ایران کا طریقہ واردات بتاتا ہوں. ایران نے ایک اپنے سیل قائم کیے ہوئے ہیں اوورسیز. ایرانی پائے تو بہت سارے علاقوں میں جاتے ہیں نا, اور وہ اہل تشیع کے کاز کے لیے نہیں ہیں. بائی دا وے, اگر وہ اہل تشیع کے کاز کے لیے ہوتے تو ایران 400 ٹینک جو ہے وہ آرمینیا کو آذربائیجان کے خلاف فراہم نہ کرتا, کیونکہ آذری شیعہ ہیں اور عصری شیعہ ہیں. پھر میں ہاتھ مار بیٹھا ہوں, میرا مائک پھر خراب ہو جاتا. اسنا عشری شیعہ ہے, اور ان کے مقابلے میں جو تھے آرمینین وہ یہودی تھے,
اور ایران نے یہودیوں کی مدد کی اہل تشیع کے خلاف. تو وہ کوئی مذہبی جنگ نہیں مذہبی جنگ تو نہیں لڑا ایران, ٹھیک ہے, وہ اپنی وہ جو ایرانی سلطنت تھی نا پرانی, اس کی بحالی کی جنگ لڑ رہا, ٹھیک ہے. ایرانیز آر سپیریئر, ایک خناس ہے, ایک کیڑا ہے ان کے اندر, ٹھیک ہے, یوتھیوں کی طرح کا یہ کیڑا ہے کہ وہ سپیریئر. عمران شاہین صاحب جو ہیں وہ پی ایم ایل این کی سوشل میڈیا ٹیم کے ہیڈ ہیں, تو وہ کہنے لگے کہ یوتھیے سے میں نے ابھی 2.5 گھنٹے گفتگو کی ہے, اور گفتگو کا کرکس کیا ہے, کشمیر جو ہے وہ 10 سال کے لیے انڈیا کو دے دیں اور اس کے ساتھ جنگ بندی کا معاہدہ کر لیں. ہاں جی جی, ووٹ کا حق صرف گریجویٹ کو ہونا چاہیے, جنرل فرنچائز بند کر دیں, ٹھیک ہے. آئندہ 20 سال کے لیے پاکستان کے اندر تمام ترقیاتی کام بند کر دیے جائیں, منصوبے میں پیسے نہ اور لگائے جائیں, تاکہ کسی منصوبے پہ پیسے نہ تو لگیں. پیسے جائیں گے ٹھیک ہے, ادھر نہیں تو پھر سوسائٹی میں رہ کیا گیا؟ کچھ بھی نہیں. آپ اس کی عقل کا اندازہ کریں گے. جتنے بھی باہر چلے جاتے ہیں نا 2 نمبریاں کر کے, ٹھیک ہے, وہاں پہ جا کے پھر معززین ہو جاتے ہیں, اور پھر 50-60 کی عمر کے بعد ان کا خیال ہوتا ہے کہ ہمیں پاکستان میں معزز بنا جائے, ٹھیک ہے. یہ اس طرح کے خناس ہیں, یہ اس طرح کے خبیث ہیں جن کا خیال ہوتا ہے کہ جب ہم 30 سال پہلے پاکستان چھوڑ کے آئے تھے تو پاکستان اسی وقت میں ساکن ہو گیا تھا. اصل میں غلط فہمی میں کیا مارے جاتے جی. ہمارے دوست رفیق غوری مرحوم تھے, وہ فرمایا کرتے تھے کہ جب آپ دہائی کے فرق کے بعد کسی دوست سے ملیں تو اس کو وہ نہ سمجھیں جو 1 دہائی پہلے آپ کے ساتھ پھرا کرتا تھا. یار 1 دہائی میں آپ میں اتنی تبدیلیاں آئی ہیں, آپ کی گاڑی ماشاءاللہ بہت بڑی ہو گئی ہے, تو اس کے اندر نہیں تبدیلیاں آئی ہوئیں جی. اور معززین کا میں عرض کرتا چلو, بلیک ایگل ہوتی تھی جس کے اکثر لوگوں پہ قتل کے پرچے تھے جی, اور بڑے وہ اسٹوڈنٹ لائف کے اندر وہ MQM تھی, وہ پہلا MQM کا تجربہ تھا جو اسٹیبلشمنٹ نے کینیڈا کیا جا تھا. کے معززین ہوئے ہیں آج کل, قتل کر کے گئے ہیں پاکستان سے, اور کئی قتلوں میں ان کے نام ہے, کئی معصوم گھر اجاڑے انہوں نے. بلیک ایگل کا ہر لڑکا یا پاکستان سے بھاگا, نمبر 1 پاکستان سے بھاگ کے باہر چلا گیا, یا صحافت کی پناہ لی اس نے آ کے, اور جس نے یہ دونوں کام نہیں کیے وہ پولیس مقابلے میں مارا گیا, کیونکہ ہر ایک کرمنل تھا. ہمارے ارد گرد بیٹھے ہوتے ہیں, یہ معزز صحافت میں ہمارے ارد گرد بیٹھے ہوئے تھے وہ لوگ, لیکن یہ وہ معززین تھے جو یہاں پہ کئی ڈکیتیوں کی تو تعداد تھی نا. علامہ اقبال ٹاؤن میں جب تک بلیک ایگل رہی ہے پولیس الٹی ہو کے بھی ڈکیتیاں نہیں روک سکی. وہ ساتھ میں کرتے تھے اور ساتھ سائنس کالج میں گھس جاتے تھے, ٹھیک ہے. تو معززین ہو گئے وہاں پہ جا کے اس طرح کے لوگ نا. اب وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ پاکستان کیسے چلانا ہے. ان کے خیال میں وہ 40 سال پہلے جب یہاں سے بھاگے تھے نا, تو بلیک وہ پاکستان کی سوسائٹی اس وقت فریز ہو گئی تھی, ٹائم جو تھا وہ بند ہو گیا نہ تھا. علم آیا نہ عقل ہے کسی کو. نہیں پائی جان, یہاں پہ بھی اتنا ہی ایوولوشن ہوا ہے کہ جو یورپ میں ہوا ہے, بلکہ پاکستان میں زیادہ ہوا ہے, کچھ کسی سے اور زیادہ ہوا سوشل ہے. میڈیا نے اس کو ڈسپلے کر دیا. یہ وہی ایوولوشن ہے نا کہ پہلے ہم ان کے خلاف کوئی بات نہیں کرتے تھے. یعنی بھٹو صاحب کی پھانسی کا دن تھا کل, شہادت کا دن تھا میں سمجھتا ہوں, تو بھٹو صاحب جو تھے ان کے اوپر جماعت اسلامی کے صاحب چڑھے ہوئے تھے کہ اس نے ملک توڑا تھا, ٹھیک ہے. یہ جو ہے یہ بہت بڑی فکری بددیانتی. ملک اس لیے ٹوٹا تھا کہ جنرل قابض یحییٰ خان ضد کر کے بیٹھ گیا تھا کہ اسمبلی کا اجلاس نہیں بلاؤں گا. آپ اسمبلی کا اجلاس بلاتے, سیاستدان آپس میں سر پٹول کر لیتے, الائنس بنا لیتے, مشرقی صوبے کی حکومت وہ لے لیتے, مغربی صوبے کی حکومت یہ لے لیتے, وفاق کے اندر کوئی اور ارینجمنٹ ہو جاتا نا. پیپلز پارٹی تو بہت ہی الاسٹسٹی کی حامل ہے, بہت ہی لچک کی حامل ہے. وہ جو ہے وہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایڈجسٹ کر کے کر جاتی ہے, ڈپٹی چیئرمین سینٹ کا لے لیتی ہے. تو وہ بھٹو صاحب تو اس کے باپ تھے نا, انہوں نے کوئی نہ کوئی الاسٹسٹی نکال لینی تھی. اصل مجرم وہ تھا جس نے قومی اسمبلی کا اجلاس نہیں بلایا, اور اس کا نام جنرل یحییٰ خان تھا, اور وہ KPK کا سپوت تھا, وہ پنجاب سے نہیں تھا. ضیاء الحق جو تھا وہ KPK کا سپوت تھا, وہ پنجاب سے نہیں تھا. ایوب خان جو تھا وہ KPK کا سپوت تھا, پنجاب سے نہیں تھا, اور گالیاں پنجاب کے سے آ گئی. یار یہ بڑا کمال ہو گئے, کرے کوئی تو پڑے کوئی یار, ایسے ہی ہوتا ہے, بڑا کمال ہو گیا, ٹھیک ہے. تو
خیر بات سے بات نکلتی گئی. میسیجز شروع کرتے ہیں. میسیج شروع کریں یار. ذکری ہاشمی پوچھتے ہیں دادا جی دنیا میں کرونا ہر جگہ موجود ہے لیکن ایک دم سے PSL کا سوئچ آف کر دینا کیا کوئی سازشی تھیوری ہے اس کے پیچھے؟ یار دیکھیں PSL ختم کرنے سے نا پاکستان کے اندر جو کورونا کی گریوٹی ہے وہ دنیا بھر کے اندر محسوس کی گئی ہے. عام آپ خبر دیتے رہتے ہیں تو وہ کوئی اس کو منہ نہیں لگاتا کیونکہ ہر جگہ پہ کورونا پڑا ہوا ہے. تو پاکستان میں جب یہ خبر جائے گی کہ کورونا کی وجہ سے PSL بھی روک دیا تو لوگوں کو پتہ چلے گا کہ اتنے کورونا کوئی اعلیٰ درجات اٹینڈ کر. جب ہم کورونا کو اس طرح ڈسپلے کریں گے تو خیرات ملنے کی امکانات بڑھ جائیں گے, وہ بڑھ جائیں گے. مسئلہ ٹھیک ہے نا. آؤ آگے چلو. وزارت پھر خیرات صدقات ہم نے ویسے ہی گڑم چکار جانے ہوتے. ہاں جی. فیڈ بیک اگلا جی. عبد المحسن کہتے ہیں دادا جی پوپ فرانسس اور آیت اللہ علی سستانی کی جو میٹنگ ہوئی ہے اس کے ممکنہ اغراض و مقاصد کیا ہو سکتے ہیں؟ یار تسی آرام نال بیٹھ کے نان کھاؤ دہی دے نال, یہ بڑے بڑے کام ہیں ان کو چھوڑ. آغا سستانی صاحب جو ہیں ان کی ایران میں ایک مبلغ کیا حیثیت ہے چھوڑیں اس بات کو, یا ان کی اپنے ہاں کیا حیثیت ہے اس کو انہوں نے رکھا ہوا ہے جسے آپ کہہ لیں کہ شو بوائے کے طور پہ اوپر کہ جب وہ ذرا اپنا ایرانی رجیم یا ایرانی سلطنت یا ایرانی خیالات ٹھیک ہے ان کا کوئی لبرل ویو دکھانا ہوتا ہے نا تو ان کے 2-4 بیان چلا دیتا ہے ایرانی میڈیا. ادروائز ڈیسیژن میکنگ کے کیا وہ قتل عام رکوا پائے سنیوں کا بیان ہی دیے نا. ٹھیک ہے نا, چڑھو نا گلان, یہ سب ڈرامے ہوتے ہیں. جی. عبد الباسط اچکزئی پوچھتے ہیں دادا جی چینی مصنوعات کی تشہیر کے لیے علی بابا .com کی طرز پر کوئی کاوش پاکستان میں نہیں ہو سکتی حالانکہ یہاں صلاحیتیں بھی بدرجہ عتم موجود ہیں؟ جی صلاحیتیں ہی موجود ہیں جی. یہ سنتے سنتے ہم تو بوڑھے ہو گئے جی. ان صلاحیتوں کا اظہار نہیں ہوتا. دیکھیں ٹیلنٹ جو ہوتا ہے نا وہ اپنا آپ ڈھونڈ لیتا ہے. تو اس لیے آپ یہ مجھے کہانی نہ سنائیں کہ صلاحیت موجود ہے. انٹرپرینیور کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ وہ ساری چیزوں کو پروڈکشن لائن سیٹ اپ کرتا ہے, مارکیٹنگ کرتا ہے, ان تمام کو لے کے آتا ہے اور اس میں سے کوئی ایک ایکسپرٹیز اس کی اپنی بھی ہوتی. ہمارے ہاں بچے کو یہ سکھایا ہی نہیں جاتا یا کم از کم وہ یہ سیکھتا ہی نہیں ہے. وہ 8,000 روپے پہ ملازم ہو کے دن رات گالیاں بک بک کے اپنا بھی ذہن پلیوٹ کر لیتا ہے اور قوم کے اندر بھی گند پھیلا کے رات کو سو جاتا ہے اور یہ اس کے لیے میکسیمم اچیومنٹ ہوتی ہے اور وہ امت مسلمہ کی جنگ لڑ رہا ہوتا ہے, جہاد کر رہا ہوتا ہے سوشل میڈیا کے اوپر. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے وہ کیا کر رہا ہوتا ہے, وہ لوگوں کو گالیاں بک رہا ہوتا ہے, دھمکیاں دے رہا ہوتا ہے قتل کی. 10 اس کے اکاؤنٹ روزانہ سسپینڈ ہوتے ہیں, 400 اکاؤنٹ وہ روزانہ نئے بناتا ہے اور اس کام سے باز نہیں آتا. یہ مبلغ ٹارگٹ ہے جو پاکستان کے موجودہ حکمرانوں نے یا قابض لوگوں نے اس کی نئی نسل کو دیا ہے. تو پھر ایسے ہی ہوگا نا, یہ ہے صلاحیت. ٹھیک ہے نا. میں نے کسی زمانے میں اپنے اس فیڈ بیک کے پروگرام میں کہا تھا کہ اگر آپ نے بچے کو انٹرپرینیور بنانا ہے تو کسی ایک ایکسپرٹیز کے اندر جو ہے یہ 2 سال کا پروسیس ہے, کسی ایک شعبے کے اندر اس کو ڈال دیجئے کہ وہ شروع سے لے کے آخر تک اس کی پروڈکشن لائن سیکھ لے, پروڈکشن لائن لرن کر لے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد اس کے ساتھ ساتھ اسے اسی شعبے کی مطلب آپ اس کو لیدر میں ڈالتے ہیں تو لیدر کی انٹرنیشنل ایگزیبیشن ہوتی ہیں. انٹرنیشنل ایگزیبیشن کا سب سے بڑا مرکز جو ہے وہ جرمنی ہے. تو کسی نہ کسی طریقے سے 2 نمبری کر کے یا 1 نمبری کے ذریعے ہی اونچ نیچ کر کے اس کو وہاں پہ بھجوا دیں صرف سٹڈی کے لیے. تیسری ایگزیبیشن میں وہ ایز اے انٹرپرینیور جائے گا, اپنی چیز بیچنے جائے گا. اگر کسی کے پاس حوصلہ ہے, جگرا ہے, وہ 2 سال کے لیے بچے کو, اور زیادہ تعلیم بھی نہیں چاہیے اس کو, انٹر کے بعد ہی ادھر ڈال دیں. MBA کروانے کی کیا ضرورت ہے, MBA کروا لیں تو اچھی جگہ پہ رشتہ وشتہ کے ذرا وہ ذرا بندہ اپنے آپ کو سائیکولوجیکلی بھی ایلیویٹڈ فیل کرتا ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ انٹرنیشنل مارکیٹنگ کا شعبہ شیخ نے اپنے پاس یا اپنے بیٹے کے پاس رکھا ہوتا ہے. ہاں جی. تو اس میں تو وہ گھسنے نہیں دیتا کسی کو, کیونکہ اس کو پتا ہے کہ یہاں پہ اس نے ایکسپیرینس بنانا ہے, باہر جا کے نئی دکان کھول لینی میرے مقابلے پہ, یا کسی اور سیٹ کے پاس جا کے دگنی تنخواہ پہ نوکر ہو جانا ہے. وہ عام بچے کو قریب ہی نہیں پھٹکنے دیتا, خود جاتا ہے ایگزیبیشن کے اوپر, اپنے سارے بچے لے کے جاتا ہے, ان کو آگے ٹرین کرتا ہے, فیملی ٹور بھی ہو جاتا ہے. اور فیملی ٹور بھی ہو جاتا ہے. تو وہاں پہ تو کوئی چانس نہیں ہے. ویسے میں کہا کرتا ہوں کہ اگر کوئی کاروبار شروع کرنا ہے تو جو لوگ یہ کاروبار کر رہے ہو وہاں پہ گھس کے پہلے لرن کریں, تو وہاں پہ چانس بہت کم ہے. تو اس بچے کو خود فنانس کر,
गारमेंट की एक्सपोर्ट में डालना है आपने उसे, राइस की एक्सपोर्ट में डालना है, तो पहले तो वो जाए ना नारंग मंडी के और नारोवाल के और शकरगढ़ के चक्कर लगाए और देखे कि वहाँ पे राइस उगता कैसे है और इसकी प्रोक्योरमेंट क्या होती है, प्रोक्योरमेंट से उठा ले। पैडी की प्रोक्योरमेंट, प्रोसेसिंग, पॉलिशिंग, पैकेजिंग, वैरायटी क्या है, और उसके बाद जो है वो फूड की 2 साल में 2 या 3 एग्जीबिशन पे चला जाए। अगले साल वो राइस एक्सपोर्टर के तौर पे जाएगा वहाँ। और पाकिस्तान के इस वक्त इशू ही यही है कि पाकिस्तान बराहे रास्त बाहर को नहीं बेचता, वो इंडियंस को बेच देता है और इंडियन उसको अपने नाम से मार्केट करते हैं और वो अपना बासमती कहते हैं, हालांकि बासमती चावल इंडिया में बैन है, लॉन्ग ग्रेन है वहां पे, ठीक है। कुछ लोग वहां से बीज स्मगल करके पाकिस्तान में भी बासमती का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। 120 पे आजकल वही बिक रही है ना, हाँ जी, है। और बासमती जो है वो 160 180 पे बिक रही है, इससे भी महंगी बिकनी चाहिए। लेकिन ये आप अपने हीरों की सही कीमत तब ले पाएंगे जब आप असली बायर तक खुद पहुंचेंगे। तो यहां राइस में भी यही हुआ है, सेठ खुद जाता है या अपने बच्चों को भेजता है, आप एज एन आउटसाइडर इंटरनेशनल। और ये याद रखिएगा, महारत पे, प्रोडक्ट पैदावार पे, सर्विसेज पे रियल प्राइस आपको तब ही मिलती है जब वो बॉर्डर क्रॉस करती। बड़ी बात कह गया जी। अगला फीडबैक तारिक फरीद खान का मैसेज है, सलाम दुआ के बाद पूछते हैं किस तरह से हम बच सकते हैं या कम से कम हम पे असर आ सकता है जब स्टॉक में कोलैप्स आता है, बर्स्ट होती है स्टॉक बर्स्ट होती है, तो आप बताएं। जी, टेक्निकली मैं इसका जवाब देता चलूं। ताहिर फरीद खान साहब, गुजारिश ये है कि स्टॉक मार्केट में किसी भी शेयर की मूव पे ना टेक्निकली स्विंग्स काउंट की जाती हैं, लेग्स काउंट की जाती हैं। ये बात जहन में रखिएगा, मुल्क के हालात अच्छे हो जाएं या बुरे हो जाएं, जो शेयर अपनी लेग कंप्लीट कर लेता है ना, वो फिर ज़्यादा नीचे नहीं जाता। मैं आपसे एक मिसाल अर्ज़ करूं, आज आप हफ्ते का प्रोग्राम देख रहे हैं, इस हफ्ते के पहले दिन पीर को मार्केट एक मौके पे 757 पॉइंट भी नीचे थी। OGDC को टोटल 60 पैसे का फ़र्क पड़ा, क्योंकि जब मार्केट चढ़ रही थी उस वक्त OGDC करेक्शन ले रहा था और इस वक्त वो अपने सपोर्ट एरिया में मौजूद है। शेयर का 1-2 रुपया आपकी फेवर, मतलब आपके मुखालिफ चले जाना, माइनस में चले जाना, जाहिर है कोई बहुत बड़ा लॉस तो नहीं है। सो जिसकी लेग कंप्लीट हो जाए, एंट्री उसमें ली जानी चाहिए। मैं ये आर्गूमेंट बिल्ड करना चाह रहा हूँ। मैं आपका मोबाइल नीचे फेंक लूं? क्यों दादा जी? चलो नहीं फेंकता, मिसाल के तौर पे, या लैपटॉप बंद कर, ठीक है। अल्लाह खैर। सामईन कराम, यहाँ से मैंने एक बॉल गिराया, हाँ जी, ठीक है, वो गिरा, हाँ जी, ये नहीं गिराया, मेहरबानी। वो गिरा, फिर उछला, फिर गिरा, फिर थोड़ा सा कम उछला, फिर गिरा, फिर थोड़ा सा कम उछला, फिर ये सारी बॉटम्स बन रही होती हैं, ठीक है, ये बॉटम ये यहाँ पे चला गया। अब आप मुझे कहेंगे कि मार्केट नीचे गिर रही है, तो इसमें तो गिरने का इम्कान ही कोई नहीं, हाँ जी, ठीक है ना। अगर आपने इस शेयर में यहाँ पे सरमायाकारी की है जी, तो इसमें इम्कान नहीं है। अब इसने यहां से उठना है ऊपर को, अगर उसने 2 बॉटम बना लिए हैं, तो अब जब ये तीसरी दफा उठेगा तो ऑल टाइम हाई टच करेगा। क्या मिसाल दिया है, क्या मिसाल दी है, ठीक है, वो ऑल टाइम हाई मारता तो है। लिहाजा आपने ये देखना है कि वो शेयर जो है, और आप नॉर्मली क्या करते हैं, आप यहां पे जाके 150 पे TRG खरीदते हैं, वो 80 पे आएगा, यहां पे जाके फंसते हैं आप उस पर ऊपर। नहीं, शेयर की टेक्निकल स्टडी करना जो है वो काम है, वो असल काम होता है। उसको टेक्निकल स्टडी करें कि ये यहां पे है, ये पहली दफा बॉटम बनाया इसने, या ये दूसरी दफा बॉटम बनाया, या ये यहां पे है, या ये इधर को जाने की तैयार। यहां पे जो है ये आइडियल वक्त होता है उसको खरीदने का, क्योंकि उसके बाद उसने एंड तीर की तरह जाना होता है। लेकिन है ईमान वालों, है इससे भी एक बड़ी बात बता दो, हाँ, स्टॉकियों के लिए अर्ज है। दादाजी ने जो बताया कि स्विंग ए गिरती है और उसके बाद ये जो फ्लैट साइडवेज स्ट्रक्चर होता है, लेथार्जी का पीरियड होता है। लेग्स की काउंट कहती है कि इस पे एट एन एवरेज 3.7 ईयर्स लग जाते हैं। हमारे लोगों में सबर नहीं होता। TRG कितना धक्के खाता रहा, हाँ, 12 से 24 के दरमियान, हाँ, 3-3.5 साल से ज़्यादा वक्त, मेरा ख्याल है कोई 5 साल उसने गुजारे हैं। लेकिन उसके बाद जब वो 12 से उठा, फिर 112 पे भी नहीं रुका। हाँ, ये कैलकुलेशन आपको पता होनी चाहिए। और ये जो आप अगर टेक्निकल जो है सपोर्ट, मैं दो नंबरी कार्ड मैं प्रमोट करने लगा हूं। आप अगर ये टेक्निकल स्टडी कर सकते हैं तो खुद कीजिए, खुद लर्न कीजिए, बहुत पैसा है इसके अंदर।
4-5 साल लग जाएंगे आपको, 10-15 लाख रुपया भी लॉस हो सकता है, लेकिन अगर आपको टेक्निकल स्टडी आ जाती है तो फिर आप इस मार्केट के अंदर बैठ के खाएंगे, और आप भी और आपकी नस्लें भी। ठीक है, जुबानी खेल है, सरमायाकारी है, लेकिन बिजनेस को समझ के करने का हुक्म दिया गया, एक बात। और दूसरी बात है कि अगर आप ये टेक्निकल स्टडी नहीं कर सकते तो फिर इसका व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लें। ये रोजाना सुबह खप रहा होता है कि इसको खरीद लें, इसको बाय कर लें, ये कर लें, वो कर लें, लेकिन वो एक्सक्लूसिव है और अपने अहबाब के लिए। ठीक हो गया, आहो। और उसमें शमूलियत का भी तरीकाकार बता दें यार आप। व्हाट्सएप पे मुझसे रब्ता करें, ग्रुप वो प्रीमियम है, जाहिर है अगर आपको अपने उसके अंदर जो है वो एंट्री जो है वो एक्सक्लूसिव है, तो वो इन्होंने एंट्री खुद देनी है। आप इस प्रोग्राम के नीचे आके फीडबैक देंगे तो वो नहीं होगा। अक्सर लोग नीचे आके कहते हैं मुझे शामिल कर ले, मैं 8वीं दफ़ा लिख रहा हूँ। वो आप इनके व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर रब्ता करें, जो दादा पोता शो के फेसबुक पेज पे भी डिस्प्ले है, और ये जो दूसरा उसका वेबसाइट है वहाँ पे भी डिस्प्ले है। बोल के देता हूँ, ठीक है, बोल दें जी। 031348503150 48 50 315, लेकिन एक्सक्लूसिव एंट्री है। और इसमें कॉल नहीं ली जाएगी, आप सिर्फ अपना SMS मैसेज करेंगे। ठीक हो गया जी, चलें जी आगे चलें जी। इनाम इलाही ने ई फर्टिलाइजर के मुतालिक पूछा कि डिविडेंड के मुतालिक डिविडेंड के लिए शेयर ई फर्टिलाइजर या SPWL में से कौन सा रखा है? ई फर्टिलाइजर का मैच ही कोई नहीं है। आहो, मुख्तसरन बात है, उसका मैच ही एंग्रो फर्टिलाइजर का कोई मैच नहीं कोई है। मैच नहीं है जी। खाद अपना क्या नाम है उसका, गैस उनको सस्ते निर्खों मिल रही है, सरकार की सपोर्ट है, सरकार की सपोर्ट है। पैसे बनाई जाओ। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। बाज़ लोग अदारे जो होते हैं सरकार उनको सपोर्ट करती है कि क्योंकि वो इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हैं मुल्क के अंदर। एंग्रो उनमें से एक है। ठीक है, वैसे भी बड़े लोगों के नलायक बच्चों को नौकरियां दे देते हैं। चलो ऐसा नहीं समझ आई, 2 महीने से बात कर दी आपने। नहीं चलो हम वाजे कर देते हैं। बड़े लोगों के असद उम्रों को नौकरियां दे देता है यार, अनगिनत पैसों के ऊपर, तो अदारे को कुछ नहीं होने लगा जी। और जैसे हुसैन दाऊद का एक दफा नाम लिया था नैब ने, उसके बाद सर पे पांव रख के वापस भागे हैं वहां से। पाकिस्तान में जिसकी भी हुकूमत हो, ये पता नहीं क्या है, 12 करोड़ की दौलत 22 खानदानों में, कुछ इदारों को हमेशा नवाजना होता है, ये पता नहीं नवाजना होता है। 70 साल से देख रहे हैं। मतलब जो भी हुकूमत हो, प्राइवेटाइजेशन हो तो उन्हीं को ही सीमेंट बांट देते हैं। साल हो तो फिर क्या ही बात है, साल हो तो क्या ही बात क्या है। बात। और वैसे यार मुझे एक बात की समझ नहीं आई, सर आपको पता है सर की अपनी भी शुगर मिलें थी, हाँ जी। तो सर जो थे वो औने पोनो दामों बेच के भागे क्यों थे? वो बेच गई हुई प्राइवेटाइज कर। अच्छा, ठीक है ना, मतलब शुगर मिलें होती सर 10-15-20 लाख रुपए 10-15-20 अरब रुपया साल का उधर से भी आ जाता, फर्टिलाइजर से भी आ जाता 35-36 अरब रुपया। तो मतलब कि शोहदा की फैमिलियां जो होती हैं उनके नाम के ऊपर कुछ ना कुछ बड़े तो बनता मासूम है। है, बहुत मासूम है। चलो आगे चलो। हाँ। एक 4 महीने का सीजन होता है, 8 महीना उसमें कोई वेला बैठना होता है, और बड़े काम है, वो 8 महीने हम खाली क्यों जाने दें? हमने 12 महीने भी तो वेला ही बैठा। हाय, बस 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 दादाजी, मैं बहुत गरीब आदमी हूँ, मुझे रटवा देना। मैं तो कांपना शुरू हो गया हूँ सर के खौफ से। दादाजी मेरा एक हंच है, हाँ। आपको ख्वाब आते हैं, मेरा हंच है क्या? जिस दिन मुझे सर की टीम ने उठाना है ना, हाँ। उठा के मारना नहीं है, ये कहना है बता केड़ा शेयर खरीदी है। नहीं तुम्हें उन्होंने कुछ नहीं कहना, उन्होंने कहना असल फसादी है बाबा है गए। तारिक पूछते हैं दादाजी, अब सीज फायर के बाद क्या इंडिया से इकोनॉमिक मौशी एक्टिविटीज जल्द शुरू हो सकती हैं, या कश्मीर डिस्प्यूट हल होने के बाद ही हो पाएंगी? मेरा ख्याल है कि अगले 1 साल के अंदर मैं तो इंडिया से फुल फ्लेज ट्रेड जो है वो ओपन होते हुए देख रहा हूँ, और होनी भी चाहिए, और अन्यवा नहीं होनी चाहिए जिस तरह दवाइयों के मामले में हुआ लेकिन है, होनी चाहिए। दूसरे मामले में हुआ है। और मेरी ये राय होगी, या मेरा ये ख्याल है, या मेरी ये अर्ज है, बिनती है, गुजारिश है कि पाकिस्तान से भारत को रॉ मटेरियल की एक्सपोर्ट के ऊपर पाबंदी लगाई। ठीक है ना, नमक तो पहले बंद करें, नमक बंद करें, उसमें जिप्सम बंद करें, उन्हें कहें यार को थोड़ी सी एक आध वैल्यू एडिशन तो यहाँ पे करवाओ ना। ठीक है ना, तो ना पाओ, मतलब आपके यहाँ भी आपने जिप्सम खरीदना है तो उसको ग्राइंड करवा के ले जाएं यार, हमसे ज्यादा जाएगा एक ट्रक के अंदर, और उसकी पैकिंग भी करवा लें। चलें जिप्सम आपने खरीद के उसका सीमेंट बनाना है ना,
تو جس طرح آپ جارڈن سے لے کے آتے ہیں اسی طرح ہم سے لے لیں. ہم سے صرف پتھر ہی تول کے لے کے جانا آپ نے, یار تو زیادتی علی کال. کوئی اس طرح کا کام کرے حکومت, تاکہ کچھ اگر ایک ٹرک کے آپ کو $100 بچتے ہیں تو وہ $150-200 بچنا شروع ہوں. یہ میری گزارش ہوگی, سجیشن ہوگی حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگوں سے بھی, کہ سمپل را مٹیریل چائنا اور انڈیا کو ایکسپورٹ کے اوپر ہم نے پابندی لگا دی جائے. ہم کم از کم فرسٹ سٹیپ آف ویلیو ایڈیشن ضرور کریں. اب وہ کہیں گے کہ جناب جپسم کے اتنے اتنے بڑے پتھر ہوتے ہیں اور ان کو ہم جو ہے وہ 1 انچ کی یا ½ انچ کی بجری کے اندر تبدیل کرتے ہیں, تو یہ تو نہیں, یہ نہیں. اس کے بعد گرائنڈنگ بھی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد ایک آدھ اور عمل کر کے اس کے بعد پیکنگ بھی ہوتی ہے. یہ عمل کر کے بھیجیں یہاں سے, اور تاکہ کچھ 4 لوگ بھی یہاں پہ روزگار پہ آئیں, ویلیو ایڈیشن ہو کے جائے, اور کیریج کا ٹرانسپورٹ کا خرچہ کم لگے. ٹھیک ہو جانا ہے یہ, اور یہ نیچرل ہوگا. وہ چیزیں جو ہیں وہ بہت دیر تک ان نیچرل فیز میں رکھی نہیں جا سکتی. چھٹی ویکینڈ سٹارٹ, ویکینڈ سٹارٹ یا نہیں جناب, آج کے لیے اتنا ہی. ہماری کسی بات کا آپ کے کو برا لگا ہو تو اس کے لیے معذرت طلب کرتا ہوں. سر ایسے ہی ذکر میں آ گئے تھے. سر میں قطن ہمبل سرونٹ, آپ کا کوئی ایسی بات نہیں ہے. سر میں تو دل سے احترام کرتا ہوں. ہی نہیں گئی سر. اور ویسے ذرا اپنوں کو بندہ کو جھکنا چکنا تو کر ہی لینا, تو سر بڑا دل کرے, زعفران زار رکھے مولا. ہاں ذرا ماحول کو لائٹ رکھنا ہوتا. آج کے لیے اتنا ہی جی. کل پھر آپ سے اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. اللہ آپ کو ثانیہ عطا کرے اور ثانیہ خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق. آمین. دادا جی بہت شکریہ. ناظرین کرام, پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتو شو اور یہ اسپیشل ایپیسوڈ جو کہ آپ کے فیڈ بیک پر مشتمل تھا, آپ دیکھ رہے تھے. میں امید کرتا ہوں کہ آج کی کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی. وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. ہفتہ وار تعطیل کے بعد انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی پیر کو. تب تک کے لیے اللہ حافظ.